بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والتین والزیتون، انجیر کی قسم اور زیتون کی۔ وطور سینین، اور طور سینین کی۔ وهذا البلد الامین، اور اس امن والے شہر کی۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈھال کر پیدا کیا ہے۔ ثم رددناه اسفل سافلین، پھر ہم نے اس کی حالت کو بدل کر پست سے پست کر دیا۔ الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون، مگر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے تو ان کے لیے بے انتہا اجر ہے۔ فما يكذبك بعد بالدين، تو اے انسان اس کے بعد بھی تو جزا کے دن کو کیوں جھٹلاتا ہے؟ أليس الله بأحكم الحاكمين، کیا اللہ فیصلہ کرنے والوں سے بہتر فیصلہ کرنے والا نہیں ہے؟